हुआ मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज 2-3 मुद्दात के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहला आज मुद्दा ये रहेगा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज कराची में थे और वहाँ पर बिज़नेस कम्युनिटी के साथ मुलाकात उन्होंने की। पाकिस्तान में मईशत की सूरत हाल अपेरेंटली संभलती हुई और बेहतरी की तरफ आगे बढ़ती हुई नज़र आ रही है, लेकिन बिज़नेस कम्युनिटी ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से आज 2 अपीलें कर दी। एक, उन्होंने कहा कि जी आप 2 हाथ मिलाएं, एक हाथ मिलाएं आप अडियाला जेल के बासियों से, यानी कि इशारा बिज़नेस कम्युनिटी का इमरान खान की तरफ था। और दूसरा, उन्होंने कहा कि आप हाथ मिलाएं भारत के साथ, यानी कि भारत के साथ तिजारत को आप ओपन करें और तिजारत शुरू करने के हवाले से काम करें। अब जहाँ तक भारत के साथ तिजारत के मामलात हैं, यकीनी तौर पे इस ख़ित्ते में और दुनिया में इंडियन जो मार्केट है, इंडियन इकॉनमी जो है, एक बड़ी मजबूत मार्केट फोर्स के तौर पे, एक बड़ी मजबूत पॉलिटिकल इकॉनमी के तौर पे भी उभर के सामने आ रही है। और ये पॉलिटिकल इकोनॉमीज़ में कहा जाता है कि जब इकोनॉमीज़ डेवलप करती हैं तो वो किसी मुल्क की डेवलप नहीं करती, वो रीजन की करती हैं। सो पाकिस्तान के लामहला मफाद में है कि भारत के साथ तिजारत हो, लेकिन मसले दरमियान में बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, ख़ास तौर पे जो एक कोर इशू है मसला कश्मीर। अब मसला कश्मीर, भारत उसमें संजीदगी दिखाएगा, क्योंकि जब भी रखना पड़ा है कश्मीर के मामले पे मुज़ाकरात के हवाले से तो भारत की तरफ से पड़ा है। पाकिस्तान ने हमेशा संजीदगी और खुलूस दिखाया है, लेकिन इस वक्त जो हालात हैं, जो मारूजी हालात हैं, इसमें आइडियली ये होना चाहिए कि आप कश्मीर के मसले पर गुफ्तगू को, पेशरफ्त को, जो एक बर्फ़ जमी हुई है उसे आहिस्ता आहिस्ता पिघलाएं और उस बर्फ़ के पिघलने के साथ साथ जो इकॉनमी है, जो ट्रेड है, जो तिजारत है भारत के साथ, जो पीपल कॉन्टैक्ट है, उसको ओपन कर दें, उसको फ्लेक्सिबल कर दें, उसको इतना सॉफ्ट कर दें कि उसका इम्पैक्ट पड़े बाकी इश्यूज़ के ऊपर। बाकी इश्यूज़ जो कि हल तलब हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान, वो आगे उनमें पेशरफ्त हो सके, उनमें आगे प्रोसीड हो सके। लेकिन ज़ाहिर ताली एक हाथ से नहीं बजती। भारत की तरफ, पाकिस्तान की तरफ से अगर खुलूस है, खुलूस नीयत है, तो भारत की तरफ से रेसिप्रोसिटी भी होनी चाहिए। एंड लेट्स कीप इट इन माइंड कि इस वक्त भारत में चुनाव है और चुनाव भारत में हमेशा होता है, इलेक्शंस हमेशा होते हैं एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट पे। लेकिन एक दफ़ा भारत में इलेक्शंस कंक्लूड हो जाएं, वहाँ पे हुकूमत बन जाए, तो पाकिस्तान को मेरा ख्याल है कि इसमें पहल करनी चाहिए और पाकिस्तान के अपने नेशनल इंटरेस्ट में, पाकिस्तान के कौमी मफाद में, पाकिस्तान के अवाम के मफाद में है कि भारत के साथ तिजारत हो और दीगर मसाइल जो हैं वो भी हल हों। लेकिन दूसरी गुफ्तगू अडियाला जेल के बासी से हाथ मिलाएं, इसकी क्या ज़रूरत है? क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त मईशत अच्छे ट्रैक पे चल रही है, मुनासिब ट्रैक पे चल रही है, प्रोजेक्शंस अच्छी हो रही हैं। तो बहरहाल बिज़नेस कम्युनिटी ने ये मुतालबा क्यों किया, ये अपील क्यों की आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से, इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं आरिफ हबीब साहब, जो मुल्क के मशहूर और मारूफ सनतकार हैं, बड़े कामयाब बिजनेसमैन हैं, ताजिर हैं, आरिफ हबीब ग्रुप के सरबराह भी हैं। अस्सलाम वालेकुम आरिफ हबीब साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त देने पे। एक ऐसे वक्त में कि पाकिस्तान की मईशत जब बेहतर हो रही है, स्टॉक मार्केट एक अच्छी ट्रेजेक्ट्री दिखा रही है, पॉजिटिव वहाँ पे आउटकम जो है नज़र आ रहा है, पाकिस्तान की मईशत संभल रही है, IMF का जो एक स्टैंड बाय एग्रीमेंट था वो मुकम्मल हो चुका, जो अगले प्लान में IMF के पाकिस्तान जाना चाह रहा है उसके लिए मामलात अच्छे सहल अंदाज में, खुश असलूबी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। जितने भी इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, वर्ल्ड बैंक है, IMF है, दीगर हैं, वो सब पाकिस्तान की एक पॉजिटिव प्रोजेक्शन कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अगले साल तक पाकिस्तान की मईशत बेहतर हो सकती है। खुद हुकूमत कह रही है कि 2030 तक पाकिस्तान का शुमार एक बार फिर दुनिया की टॉप 20 इकॉनमीज़ में हो सकता है। तो हालात तो बेहतर हो रहे हैं, ऐसे में आपने क्यों वज़ीर आज़म को सजेस्ट किया कि एक हाथ मिलाया जाए अडियाला जेल के बासी से, यानी कि इमरान खान से? इसकी ज़रूरत क्या? एक्चुअली देखिए, मैंने उनसे ये कहा कि जब वो पहले टेन्योर में आए थे तो जून के आखिर में उन्होंने IMF की MD से जो है वो हाथ मिलाया था और उनके साथ वो जो प्रोग्राम जो है वो स्टकअप था IMF का, उसको रिज्यूम किया और उन्होंने एक नई फैसिलिटी 9 मंथ्स की ली, $3 बिलियन की, और वो टाइम था। और उसके बाद हमने देखा कि स्टॉक एक्सचेंज उस वक्त 42,000 पॉइंट्स था और आज माशाल्लाह रिकॉर्ड हाई पे है 72,000।
तो कोई अबाउट जो इंडेक्स है वो 66% اس میں جو ہے وہ انکریز آیا ہے. پھر روپے میں اسٹیبلٹی آئی ہے, اور جیسے آپ نے بھی کچھ چیزیں جو ہے وہ کہیں کہ ہماری ایکسپورٹ بھی جو ہے آئی ٹی کی جو ہے وہ بڑھی ہے, ہمارے ریمیٹنس بھی جو ہے وہ بڑھ رہے ہیں, تو اس میں پازیٹیوٹی ہے. ساتھ میں نے کہا کہ آپ نے جو پیپلز پارٹی اور دیگر جو سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہاتھ ملایا تو اس کے بھی اچھے جو ہے وہ نتائج آئے ہیں. تو اب ان کو ہم نے کہا کہ 2 اور آپ ہاتھ ملائیں, اور وہ 2 میں نے کہا وہ آپ کر سکتے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ایک تو آپ ہمارے تمام ہمسایوں کے ساتھ بشمول انڈیا کے کوشش کریں کہ ان سے ہمارے تعلقات جو ہے وہ امپروو کریں, بہتر کریں, دوستانہ ہوں. اور دوسرا میں نے کہا کہ جو اڈیالہ کے باسی ہیں ان سے بھی جو ہے وہ ہاتھ ملائیں, کیونکہ پاکستان نے بہت یہ سفر کیا ہے پولرائزیشن کو. اتنے عرصے سے جب یہ جو پاکستان کے ساتھ جو معاملات ہیں اس میں ڈیفینیٹلی جو ہے کووڈ میں تو پاکستان نے ٹھیک کیا تھا, لیکن جو رشیا یوکرین وار کے اندر جو کموڈٹی سپر سائیکل تھا اس میں پاکستان کو بری طرح ہٹ لگی, لیکن اس ہٹ کو ہم اچھے طریقے سے جو ہے وہ سنبھال نہیں سکے, کیونکہ اسی دوران میں یہ ساری پولیٹیکل انسرٹنٹیز جو ہے ڈیولپ ہو گئی تھی. تو وہ اس پولیٹیکل انسرٹنٹی کی وجہ سے انفارچونیٹلی ابھی ہمارے پولیٹیکل رجیم میں اس قسم کی میچورٹی نہیں ہوئی ہے کہ ہم کوئی اسٹیٹ کے انٹرسٹ کے بینیفٹ ایک الگ وہ ایریا ہو, اور جو پولیٹیکل کمپٹیشن ہے وہ ایک الگ ایریا ہو. وہ جو ڈفرینس آف اوپینین کو جو ہے وہ ذاتی اختلاف میں جو ہے بدل دیا جاتا ہے, جس سے پاکستان کو بہت نقصان ہوتا ہے. تو اس میں یہ ہم نے خواہش ظاہر کی کہ یہ بہت اچھا ہو کہ جو ہے وہ ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ معاملہ طے کیے جائے, اور ہر بات کو آخر میں یہ ایک ہمارا ماننا ہے کہ وہ ٹیبل پہ ہی ریزالو ہوتے ہیں. کتنی بھی ہم باتیں کر لیں, بیانات ہوسٹائل کر لیں, بھی کر لیں, لیکن آخر میں الٹیمیٹلی جو بھی جو ہے پارٹیز کنسرن ہیں وہ ٹیبل پہ بیٹھ کر ہی اس معاملے کا حل نکلتا ہے, اور یہ یونیورسلی جو ہے یہ پرنسپل جو ہے وہ اسٹیبلشڈ ہے. تو اس کے پیش نظر جو ہے وہ یہ بات کی کہ ہم, اور یہ صرف میں نے انہی کو نہیں کہا, مجھے یاد ہے کہ جب یہ جو عمران خان بھی پاور میں تھے تو اس دن جو ہے وہ ایک دن تھا جس دن ہم یہ کیبنٹ کے منسٹرز بھی تھے اور پاکستان بزنس کونسل کے ممبرز تھے. میں نے ان کو اس وقت ان کو کہا تھا کہ اس دن وہ بختیور کی جو شادی تھی, اور بلاول کو جو ہے وہ کووڈ ہوا تھا, اور شہباز شریف صاحب کی مدر کا انتقال ہوا تھا. تو میں نے ان کو پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھ کے سب کے سامنے کہا تھا, میں نے کہا مسٹر پرائم منسٹر آج فرائیڈے ہے, آپ کائنڈلی ایک کال فون اٹھائیں اور آپ جو ہے وہ زرداری صاحب کو فون کریں, ان کو مبارکباد دیں, بلاول کو فون کریں, ان کی طبیعت پوچھیں, اور شہباز شریف صاحب کو جو ہے ان کی مدر کے انتقال پر افسوس کریں. تو جو ہے یہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے, میں نے ٹویٹ کر دیا. میں نے کہا ٹویٹ نہیں, آپ اگر یہ جو ہے کریں گے, فون کریں گے, تو یہ اسٹاک ایکسچینج آج فرائیڈے ہے, منڈے کو جو ہے وہ 5000 پوائنٹ جو ہے وہ بڑھ جائے گا. تو اس وجہ سے کہ وہ لوگ چاہتے ہیں, لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر پیس ہو, ہمارے نیبر میں سب پیس ہو, اور پیس ہوگا تو ہمارے جو معاشی مسائل ہے وہ حل ہوں گے. کیونکہ لوگوں کے لیے زیادہ مسئلہ تو یہ مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, ان چیزوں کو حل کرنے کی سب کو مل کے ضرورت ہے. کسی ایک آدمی کی یہ جو ہے وہ دسترس میں نہیں ہے, اس میں زیادہ لوگ انوالو ہو. تو یہ ایک کنسیڈریشن تھا, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ شاید ہمارے جو ہے وہ میجورٹی پاکستانیوں کی دل کی آواز یہی ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے کافی تفصیل کے ساتھ بتا دیا کہ آپ نے یہ مشورہ کیوں دیا وزیر اعظم کو کہ اڈیالہ جیل کے باسی عمران خان سے ہاتھ ملائیں. دوسرا مشورہ آپ نے دیا کہ بھارت کے ساتھ ہاتھ ملایا جائے. یہ پروپوزل آپ کا بڑا ویلکمنگ ہے, بڑا ایک خوشگوار ہوا کا جھونکا ہے, اور میں پرسنلی اس میں بڑا انٹرسٹ ہے میرا, اپریشیٹ بھی میں کرتی ہوں. لیکن آپ کیوں سمجھتے ہیں کہ اس وقت حالات ایسے ہیں کہ بھارت کے ساتھ ٹریڈ کا پوٹینشیل ہو سکے؟ جی بہت پوٹینشیل ہے. آئی تھنک یہ ایکسرسائز پہلے بھی ہوئی تھی, اور سارے تمام پچھلے رجیم میں مجھے یاد ہے کہ شہباز شریف صاحب نے کئی سال پہلے, کوئی 10-12 سال 15 سال پہلے, انہوں نے ایک سارے بزنس مختلف سیکٹرز کے لوگوں کو بزنس کو بلایا تھا, اور سب سے
ये पूछा गया था, तो उसमें 90% सेक्टर्स ने ये कहा था कि इंडिया से जो है वो तिजारत खुलना हमारे इंटरेस्ट में है, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है। तो आई थिंक मसले मसाइल ज़रूर हैं, ये नॉट इजी, कहते हैं ना वो इजियर सेड देन डन, तो वो है, लेकिन उस डायरेक्शन में जो है वो एफर्ट करना जो है वो मैं समझता हूँ कि हम पर लाजिम है कि हम उस तरफ एफर्ट करें और ये मामला को जहाँ पीस होता है। एक और बात जो बड़े कहते हैं कि ये रीजन जो है वो प्रोग्रेस करते हैं, इंडिविजुअल कंट्रीज प्रोग्रेस नहीं करते। अगर रीजन पीसफुल होगा तो तमाम जो कंट्रीज हैं वो सब जो है वो प्रोग्रेस करेंगे। तो इस अगेन मैं समझता हूँ कि ये भी बहुत ज़्यादा लोगों का जो है एक दिल की आवाज़ है कि ये चीज़ भी जो है वो होनी चाहिए। कन्फ्रंटेशन तो डेफिनेटली किसी सूरत में जो है वो हमारे हक में नहीं। आरिफ हबीब साहब, भारत के साथ तिजारत की जब भी बात की जाती है तो एक जो हिंड्रेंस बीच में आ जाती है, दैट इज़ द के फैक्टर, द कश्मीर फैक्टर। सो इस वक्त भी जो हालात हैं वो सब आपके सामने है, तो ताजिर बिरादरी क्या चाहती है कि पाकिस्तान के अवाम के मफाद में पहले मसला कश्मीर को हल कर लिया जाए या पहले भारत के साथ तिजारत खोल दी जाए, जो सॉफ्ट एवेन्यूज़ हैं, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट्स हैं वो खोल दिए जाए, इन द मीन टाइम साथ साथ मसला कश्मीर पर बातचीत भी होती रहे? अच्छा, हमें ये बताया जाता है कि मुशर्रफ के ज़माने में शौकत अजीज़ भी थे और वो बताते थे शौकत अजीज़ के मोर और लेस वो तमाम इंडियन लीडरशिप के साथ जो है वो एक अंडरस्टैंडिंग हो गई थी कि इसका सोल्यूशन क्या होगा। ठीक। तो दोनों साइडों में एक कंसेंसस जो है वो हो गया था, लेकिन समहाउ कुछ बीच में हिकअप आ गए, दोनों तरफ से कुछ हॉक्स होते हैं, वो हॉक्स आते हैं, वो बात जो है, तो मुझे उसकी तफसीलात का तो नहीं इतना इल्म है। मेरी एक मासूमाना ख्वाहिश है कि ये चीज़ हो, और इसमें ये भी जो है मैं समझता हूँ कि सिर्फ पाकिस्तान की तरफ से जो है वो एक तरफा तो नहीं होगा, लेकिन वो इंडिया को भी जो है वो रेसिप्रोकेट करना होगा इस मामलात के अंदर। Exactly. और उसे भी जो है कुछ गिवन करना होगा जब जाके ये होगा। लेकिन एक जो सिलसिला था कि उसको हम एक ख्वाहिश है, और इस ख्वाहिश को जो है वो हमें मतलब ये है कि अपनी लीडरशिप के साथ जो है इस ख्वाहिश को तो उनके सामने रखना जो है वो एक समझे कि मासूमाना सा अमल है, लेकिन उसमें हम कहेंगे और सब लोग हम आवाज़ होंगे तो मैं समझता हूँ कि कहीं ना कहीं जो है वो ये चीज़ में जो है क्लिक हो जाएगी, और क्लिक हो जाएगी तो चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ गामजन हो जाएगी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आरिफ हबीब साहब प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए। प्रोग्राम के फ्लोर को मज़ीद डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। मेरे साथ पॉलिटिकल पैनल भी मौजूद है, बड़ी ज़बरदस्त सियासी शख्सियात। मुस्लिम लीग नून से सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं ताहिरा औरंगज़ेब साहिबा, MNA हैं, वो ज्वाइन कर रही हैं। नदीम कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पंजाब के सीनियर मरकज़ रहनुमा हैं, MP हैं, वो ज्वाइन कर रहे हैं। थोड़ी ही देर में स्टूडियो से हमें ज्वाइन करेंगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भी सीनियर मरकज़ रहनुमा MNA हैं शमीला फारूकी साहिबा। ताहिरा साहिबा, ये आपके साथ नदीम कुरैशी साहब भी बैठे हुए हैं। आरिफ साहब ने आज सजेशन दी है, प्रपोजल दिया है कि एक अडियाला जेल के बासी से हाथ मिलाएं इमरान खान से, दूसरा भारत के साथ। भारत की हद तक तो ठीक है, बात समझ आती है कि आपका तिजारत का एक मामला है, आपकी मजबूरी है इकॉनमी के फैक्टर को ठीक करना, लेकिन इमरान खान के साथ हाथ मिलाने की ज़रूरत है। मिलाएंगे आप लोग हाथ? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जब इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे पाकिस्तान के और हम लोग अपोजिशन में थे, हमने तब भी उनसे ये कहा था कि मुल्क की इकनॉमिक्स के लिए, माशी हालात को बेहतर बनाने के लिए चार्टर ऑफ इकॉनमी एक बनाया जाए, और अपोजिशन आपके साथ बैठने को तैयार है। लेकिन उन्होंने फरमाया था कि मैं शहबाज शरीफ साहब को अपोजिशन लीडर तस्लीम नहीं करता। चलेंगे तो पुरानी बात होगी, लेकिन हमारी ऑफर जो उस वक्त थी, देखिए आप लोग हुकूमत उस वक्त जो हमारी ऑफर थी, मुज़ाकरात या चार्टर पे आज भी हमारी मुज़ाकरात आज भी हमारे दरवाजे खुले हैं, और हम ये चाहते हैं। और ये दरवाजे खुले हैं कैसे? वो जेल में बंद है, उनका दरवाजा बंद कर रखा है वो तो अदालत का। देखिए, वो बात सुने, वो टीम भी बना सकते हैं, वो कोई ज़रूरी नहीं होता कि सारा दिन तो शेर अफजल मरवत साहब और हाउस के अंदर गौहर अपना बैरिस्टर गौहर साहब भी और उमर अयूब साहब भी, वो सारे तो उनके पैगामात और उनके मैसेजेस देते हैं अपनी तकरीरों में भी, पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे भी आज भी बोल रहे थे।
تو اب پی ٹی آئی کہتی ہے کہ عمران خان کو رہا کرنا چاہیے، وہ یہی کہہ رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے تو یہ حکومت کے لیے قابل قبول ہوگا؟ پارلیمنٹ نے تو رہا نہیں کرنا، نہ پارلیمنٹ نے اندر کیا ہے، نہ پارلیمنٹ رہا کرنے میں کوئی کردار ادا کر سکتی ہے. یہ عدلیہ کا کام ہے، جس عدلیہ کے اندر ان کے کورٹس کے اندر کیس چل رہے ہیں. لیکن بات کرنے کو وزیر اعظم شہباز تیار ہیں؟ بالکل تیار ہیں. ندیم قریشی صاحب، عمران خان پاکستان جب ملک کے اندر سیاسی استحکام مثبت ہوگا مفاہمت کے ساتھ تو پاکستان کی جو معاشی حالت ہے وہ بہت بہتر طرف جائے گی. ندیم صاحب، عمران خان کی رہائی کے علاوہ ملک کے حوالے سے ملک کے سیاسی اور معاشی استحکام کے لیے بات چیت ہو سکتی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیوں نہیں ہو سکتی؟ پاکستان ہم سب کا ملک ہے. پاکستان کو ہم سب نے اپنے اپنے طور پہ کوشش کر کے یہاں تک پہنچایا. میں آج بھی پر امید ہوں، میں مثبت سوچ رکھنے والا شخص ہوں. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان افرادی طور پہ بھی، پاکستان وسائل کے لحاظ سے بھی دنیا کے خوش قسمت ترین ملکوں میں سے ہے. ہمارا جو سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہماری لیڈرشپ کے آج تک کم از کم مجھے تو نہ ان کی ترجیحات کا سمجھ آیا ہے، نہ مجھے یہ سمجھ آیا ہے کہ انہوں نے پاکستان کے لیے کیا گول سیٹس کیے ہیں. ہمارے ہاں جو پالیٹکس ہے وہ اپنی ذات سے شروع ہو کر اپنی ذات پر ختم ہوتی ہے. میں کراچی کی تاجر برادری کی اس تجویز کو بڑا خراج تحسین پیش کرتا ہوں. چونکہ تاجر وہ لارج سکیل کا تاجر ہو، وہ بڑے سکیل کا تاجر ہو، ٹریڈر جو ہے وہ کسی بھی ملک کی اکانومی کی ریڑھ کی ہڈی ہوتا ہے. انہیں اندازہ ہے اس بات کا. آپ نے جیسے بھی فرمایا کہ جی اکانومی کے انڈیکیٹرز بڑے پازیٹیو ہیں. میں غریدہ صاحبہ بالکل کامن مین کا نمائندہ ہوں. جب تک آپ کا عام آدمی پرسکون نہیں ہوگا، عام آدمی کے پیٹ میں سکون سے روٹی نہیں جائے گی جو اس کی بیسک نیڈز ہیں، جو نیچر نے اس کو رائٹ دیا ہے. پنجاب میں روٹی سستی ہو گئی. میں گزارش پنجاب سے، میں آپ کو گزارش کروں، میں پنجاب سے بھی ہوں اور ایگریکلچر بیک گراؤنڈ سے بھی ہوں، خود بھی ماسٹرز ہوں ایگریکلچر میں. اس وقت پنجاب میں جو گندم کی خریداری کا بحران ہے، کسان کا استحصال ہو رہا ہے. آپ کو اس پر پورا ایک پروگرام کرنا چاہیے. دیکھیں پنجاب کا وہ ایریا جو ساؤتھ پنجاب ہے اور اپر پنجاب جو ویٹ کا پروڈیوسر ایریا ہے، وہ ساؤتھ ایشیا کی سب سے بڑی فوڈ باسکٹ ہو سکتی ہے اگر ہماری حکومتوں کی ترجیحات ایگریکلچر ہو. اس وقت جو کہ انفارچونیٹلی نہیں ہے. ہمارے پنجاب حکومت کا یہ غلط اقدام ہے کہ انہوں نے ویٹ کی پرائس ہمارے فارمر نے صرف ایک جملہ، ہمارے فارمر نے 30% ریٹ زیادہ پر فرٹیلائزر پرچیز کیا ہے، 40% زیادہ پرائس پر بجلی کی قیمت ادا کی ہے، پانی کی قیمت ادا کی ہے، جبکہ اس کی گندم اس کی قیمت سے 30 گنا کم خریدی جا رہی ہے. 3900 امدادی قیمت ہے اور اتنا بڑا پروجیکٹ کیا جا رہا ہے کہ جی گندم کا دانہ دانہ پرچیز کریں گے. ابھی تک پنجاب میں گندم کے فارمر کو باردانہ نہیں دیا گیا. ایک بریک کا وقت ہوا ہے، اسی پوائنٹ پہ مزید ڈیبیٹ بھی جنریٹ کرتے ہیں. لیٹس ٹیک ا شارٹ کوئک بریک کے بعد شمیلہ فاروقی صاحبہ بھی جوائن کر لیں گے. اینڈ دین ویل کم بیک. اسٹے ود اس پلیز. جی ویلکم بیک آفٹر دی بریک. ندیم قریشی صاحب موجود ہیں، طاہرہ اورنگزیب صاحبہ موجود ہیں اور شمیلہ فاروقی صاحبہ نے بھی جوائن کر لیا ہے. قومی اسمبلی کا سیشن اس وقت بھی چل رہا ہے. اینڈ آئی ایم ویری گریٹفل شمیلہ فاروقی صاحبہ اور طاہرہ اورنگزیب صاحبہ کہ آپ قومی اسمبلی کے سیشن میں سے ہمارے پروگرام میں تشریف لائی ہیں. ہم پروگرام سے پہلے بات کرتے جو پنجاب میں کسان کا استحصال ہو رہا ہے باردانہ کے حوالے سے. آپ بتا رہی تھیں قومی اسمبلی میں بھی یہی ڈسکشن ہوئی ہے آج. اس کا حل کیا ہے پھر شمیلہ صاحبہ؟ سندھ میں بھی بہت برا حال ہے اور باردانہ نہیں مل رہا ہے. آپ کی ویٹ سرپلس کے اندر ہے، آپ کی امپورٹ غلط ہوئی ہے، سرپلس کے اندر ہوئی ہے، آپ کا کیری فارورڈ ویٹ جو ہے وہ گوڈاؤنس کے اندر پڑا ہوا ہے. اور انفارچونیٹلی یہ ایشو میں ہر سال دیکھتی ہوں، لیکن اس سال اتنی سیویئرٹی سے ہوا ہے بیکاز آپ کی وداؤٹ اینی پلاننگ، وداؤٹ اینی فور سائٹ کہ آگے کیا ہوگا، بمپر کراپ ہوگا. ہمیں پتا تھا کہ جی بارشیں ہوئی ہیں، سیلاب آیا لاسٹ ٹائم، تو ہمیں ایک اندازہ تھا کتنی بارشوں کے بعد ایک سرپلس کراپ ہمارا آئے گا، جو مٹی ہے وہ زرخیز ہو گئی ہے. لیکن اس کے باوجود ویٹ امپورٹ کیا گیا. کون یہ پلان بناتا ہے؟ کون؟ یہی تو آج بات ہو رہی تھی کہ کوئی ذمہ داران کا تعین تو کریں. ندیم صاحب کو پتا ہے کون ذمہ دار ہے؟ میرا خیال دیکھیے یہ آپ سے یہ چیز پوشیدہ ہے، میرے لیے یہ بڑی خبر ہے. شمیلہ صاحب ذرا جواب دے دیں. جی ضرور. نہیں یہ بھی دیکھیں ان کو بھی اندازہ ہے اور کہ کس طریقے سے جو کہ دیکھیں نا ہمارے یہاں ایگریکلچر بیسکلی پنجاب اور سندھ کے اندر ہی ہوتی ہے
اور یہ ایک ایسا شعبہ ہے جو آپ کی پوری اکانومی کا بوجھ اٹھا رہا ہوتا ہے. اگر آپ کسان کو ہی پیس دیں گے, کس طریقے سے آپ ملک چلائیں گے؟ کیا آپ گندم تو کیا اس کے اگر گندم میں نقصان اٹھاتا ہے تو اس کے بعد والا کراپ وہ کیسے لگائے گا؟ یہاں سے کمائے گا تو کراپ دوسرا کراپ لگائے گا نا. آپ مزید پاکستان کو فوڈ انسیکیورٹی کی طرف دھکیل رہے ہیں. تو قومی اسمبلی میں کوئی سولوشن کے حوالے سے بات ہوئی کہ اس کا سولوشن کیا نکالنا ہے؟ بھئی اس میں یہ بات ہوئی ہے کہ جی کوئی اس کے اوپر انکوائری کمیٹی بنائی جائے. پرائم منسٹر انہوں نے کہا جی منسٹر صاحب نے کہا پرائم منسٹر نے اس کے اوپر نوٹس لیا ہے, وہ بہت پریشان ہے, وہ اس کے اوپر انکوائری بٹھا دی ہے. اس کا مطلب ہے برش انڈر کارپیٹ. ہر دفعہ انکوائری بیٹھتی ہے, اس انکوائری میں کیا ہوتا ہے, اس کا پھر رزلٹ کیا ہوتا ہے, پھر ذمہ داران کا تعین کیسے؟ اس میں کیا راکٹ سائنس ہے کہ کون ذمہ دار ہے کون ذمہ دار نہیں ہے؟ فیڈرل گورنمنٹ کا کام ہے, کیوں امپورٹ کری ہے؟ ذرا اس پہ پولیٹیکل ڈیبیٹ پہ بھی آنا ہے, بٹ ندیم صاحب یور 2 cents آن دس پلیز. میں آپ سے گزارش یہ کروں, کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ذمہ دار ہے. وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ جس کو نہ کانسٹیٹیوشنل کور تھا, جس کو نہ پاکستان کا آئین اور قانون اجازت دیتا تھا, جو 90 دن کے لیے انتخابات کروانے کے لیے آئی تھی, اس سے کو پوچھے پنجاب میں ابھی جو ضمنی بجٹ پاس کروایا پنجاب کی گورنمنٹ نے, تو اس میں وہ پیسے رکھے گئے جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ویٹ پرچیز کے اگینسٹ مارک اپ کی صورت میں جائیں گے. آپ جہاں 2 روپے یا 1 روپے کی روٹی سستی کر کے بغلے بجا رہے ہیں کہ جی ہم نے غریب آدمی کو سستی روٹی دے دی, وہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کہ 600 ارب کی گندم پرچیز کی گئی وداؤٹ پلان. اور آج پنجاب کا وہ کاشتکار جس نے آواز آپ لوگ اٹھائیں نا پنجاب اسمبلی میں, قومی اسمبلی میں, یہ تو حکومت کے لوگ بیٹھے ہوئے نا, شمیلہ فاروقی صاحبہ بھی, طاہرہ صاحبہ بھی, حکومت خود ہی بات کر رہی ہے. پاکستان میں آواز اٹھانے سے زیادہ ہم ڈنڈا اٹھانا ہے. پاکستان میں آواز سے زیادہ ڈنڈے کی اہمیت ہے. ڈنڈا جن کے پاس ہے, ڈنڈا کن کے پاس ہے؟ حکومتوں کے پاس ہے. حکومتیں یہ سوال کریں ان کیئر ٹیکر گورنمنٹ سے جن کے بجٹ کو انہوں نے اب لیگلائز کیا. آپ کی بھی تو ذمہ داری ہے نا, آپ لوگ اگر نکلیں اپنی احتجاجی تحریک میں سے, سڑکوں پہ آنے سے باہر نکلیں, آپ لوگ بن نکالا پڑتے اور احتجاج کرتے ہیں کہ عمران خان کو رہا کیا جائے, بشرا بی بی کو, ٹھیک ہے آپ کا رائٹ ہے آپ کے کارکن کا, بٹ اس پر بھی بات کریں نا. فارمر کا رائٹ ہے, یہ جو میں نے فگرز جو آپ کو دی ہیں, آپ یقین کریں ان کے لیے یہ تو ایشو اٹھایا یہ پیپلز پارٹی نے ایشو اٹھایا آج بار, انہوں نے نہیں اٹھایا, جو کہ حکومت میں خود ہے, سندھ میں بھی اور سینٹر میں بھی. نہیں, ان کا ایشو کیا تھا؟ ان کا ایشو یہ تھا کہ بشرا بی بی کو رہا کریں. آج قومی اسمبلی میں ہاں وہ اسپیکر کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے کہ بشرا بی بی کو رہا کریں. دیکھیں میری بات سنیں, یہ کام نہ اسپیکر کا ہے نہ پارلیمان کا ہے کسی کو رہا کرنا ہے, جیل میں ڈالنا. بھئی یہ آپ اپنی قانونی جنگ بعد میں احتجاج کا حق تو ہے نا, نہیں غریدہ ایک سیکنڈ, نہیں غریدہ یہ غلط, یہ زیادتی ہو, یہ پارلیمان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, یہ لوگوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. یہاں لوگوں کے ایشوز ہیں. بشرا بی بی کی رہائی کا احتجاج یہ ان کے کارکنان کے لیے مسئلہ تو ہے نا. دیکھیں کریں, اسپیکر کے پاس ہر منٹ پہ آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں احتجاج کرنے کے لیے. بشرا بی بی کو رہا کرنا ہے, عدالتوں نے رہا کرنا ہے یار. اور بشرا بی بی نے مطلب ان کے اوپر مقدمات ہیں کہ فریال تارپور جیل نہیں گئی تھی, آصف زرداری جیل نہیں گئے, بی بی صاحبہ کو مقدموں میں نہیں گھمایا, لڑی نا وہ. پارلیمان کو تو یرغمال نہیں بنا لیا تھا نا جس طرح انہوں نے بنا لیا پارلیمان کو یرغمال. یہ باردانہ کا ایشو انہوں نے نہیں اٹھایا. ابھی تو یہ بڑے دل پہ ہاتھ رکھ کے بات کر رہے ہیں کہ جی ان کو بڑا دکھ تکلیف ہے. دس ایشو واز brought up by پیپلز پارٹی. نفیسہ شاہ نے آج ایشو اٹھایا, ہم نے اس کے اوپر بات کری ہے, پھر انہوں نے جا کے ان کے ایک آدھ کچھ لوگوں نے بات کری ہے, نہیں کری, واٹ ایور, آئی ڈونٹ ریمبر کہ ایگزیکٹلی کیا تھا. لیکن بات یہ ہے غریدہ کہ آپ خدا را پارلیمان کے اندر وہ مسئلے تو اٹھائیں جو عوام کے ہیں, نہیں ہوتے نا, نہیں کرتے یہ. جس طرح پہلے عمران خان نے یرغمال بنایا ہوا تھا نا, اس دفعہ انہوں نے پارلیمان کو یرغمال بنا دیا. کہ جیل سے عمران خان مضبوط ہیں؟ نہیں, جیل سے نہیں مضبوط نہیں ہے. پاکستان کو جس طرح پہلے اندھیروں میں دھکیل دیا تھا, جس طرح پاکستان کو آئسولیشن کی طرف لے گئے تھے, وہ اب یہ چاہ رہے ہیں کہ جی پارلیمان کے اندر کوئی کام نہ ہو. طاہرہ صاحب دیکھیے میں آپ سے عرض کروں, میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ نہ تو پارلیمنٹ نے عمران خان صاحب کو جیل میں بھیجا ہے, نہ پارلیمنٹ انہیں رہا کر سکتی ہے. آپ نے فرمایا عارف حبیب صاحب کہہ رہے ہیں ان سے ہاتھ میں لانا ہے, تو جیل میں تو نہیں ملے گا. بات یہ ہے کہ پارٹی ساری جیل میں نہیں ہے, صرف قائد ان کا جیل میں ہے. محمد نواز شریف بھی جیل گئے, مریم نواز صاحبہ بھی گئیں, شہباز صاحب بھی گئے, بڑے بڑے لیڈر گئے. پیپلز پارٹی کو لندن میں تو بھیج دیا نا عمران خان نے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ بشرا بی بی کا شوکت خانم سے کروا لیں, تو آپ لوگ کیوں نہیں کروانے؟ ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں, شوکت خانم کی رپورٹ لی ہے, ہم نے تو کوئی اعتراض نہیں کیا. آپ لوگ معائنے کے لیے ڈاکٹرز کو نہیں آنے دیتے؟ بات سنیں, ہم نے نہیں, وہ عدلیہ نے اجازت دینی ہے اور عدلیہ نہیں سب کچھ کرنا ہے. یہ سارا احتجاج عدلیہ کے سامنے کریں. جو مجھے لگتا ہے ہاؤس کے اندر جو بھی عوام کی بات کرنے کی کوشش کرتا ہے, جیسے آج نفیسہ شاہ صاحبہ کھڑی ہوئی, انہیں 5 منٹ انتظار کرنا پڑا
इतनी हुल्लड़बाजी थी स्पीकर यकीन करें इतना फिर इम्पोर्टेंट उसके बाद वो दोबारा उठी, लेकिन इनको कोई एहसास नहीं और फिर था उसके कि बाद नून वालों को या पीटीआई को? PTI वाले, ये वो खड़े नून वाले थे, तो- वो बेचारी खड़ी हुई बात करने वो के बात लिए करने के बारदाने लिए के माइक पे ऊपर, खड़ी हुई और हैं। ये सामने स्पीकर को इन्होंने यरगमाल इतनी बना के खड़े हो हुल्लड़बाजी गए, की बुशरा बीबी को स्पीकर खड़ा डाइस के करो। सामने। या मेरी बात सुने गरीदा, 11.5 साल आसिफ जरदारी साहब बेगुनाही में उन्होंने जेल काट ली। हमने तो कभी पार्लियामान को यरगमाल नहीं बनाया, हमने तो कभी अवामी इश्यूज को एक तरफ रख के अपने पर्सनल जाती मामलात को सामने जो है वो तरजीह नहीं दी। मैं कहती हूँ इनका हक है, नदीम साहब, ये सारी कैदी नंबर 804 की ट्रेनिंग है, ये सारी वो है। मैं बुशरा बीबी, मैं सब, ये इनका यही काम है, कोई नहीं है, पार्लियामान चल नहीं पा रहा है। नदीम साहब ये पॉइंट तो वैलिड है। अच्छा, आप लोग गुजारिश तमाम- मैं करूं, मैंने आप तीनों को बड़े तामुल, बड़े तदब्बुर और बड़े हौसले से सुना। मैं गुजारिश करूंगा सुनिएगा जरूर, खवातीन में ना टेम्परामेंट जरा कम होता है। आज आपने खबर सुनी होगी, मैं इससे डिसएग्री करूंगी आपकी सुन तो बात लेना से। मेरी गुजारिश तो सुन ले। मैं अब अगर ये जान sexist मैं अगर comment, जान look के at मान this देखिए ना, comment. अब इधर से आप Look at this comment. लेफ्ट और राइट, comment. लेफ्ट हमने और जहाँ पर आप जनाब खवातीन की अच्छा बात मैं देखिए, करेंगे, मैं खामोश हूँ जी, आप मैं तो खामोश बाकी जो हूँ। खवातीन की मैं बात आएगी, खामोश हूँ जी। जहाँ खवातीन की मैं बात खामोश आएगी हूँ। वहां पर तो मैं आपको करेक्ट करने की अच्छा कोशिश सुन तो करूंगी। लेना, जी, आप फरमाइए। मैंने अपना गुजारिश आर्गुमेंट जरूर दें। मैंने गुजारिश क्या की, गुजारिश ये की कि मैंने आप सबकी बातों को बड़े तहम्मुल से सुना है, मुझे भी सुन लेंगे, कुछ भी नहीं होगा। लेकिन आपका ये कहना मुनासिब नहीं था कि खवातीन का देखिए सुने टेम्परामेंट ना, कम होता है। ना मौसम चेंज होगा इससे, ना पाकिस्तान के हालात को बेहतर होंगे, ना पाकिस्तान की आवाम को कुछ मिलेगा। मेरी गुफ्तगू सुन ले, मुझे बोलने का हक तो देना आप। जी, जरूर बोलिए। मैं गुजारिश करूँ, आज आपने खबर सुनी होगी कि मोटरवे पे, सक्कर मोटरवे के करीब डाकुओं ने चेक पोस्ट पर हमला किया, पुलिस के लोग शहीद किए और वहाँ 2 घंटे यरगमाल बनाकर लोगों को लूटा जाता रहा। अभी मेरी बहन फरमा रही थी कि जी हमने तो इस मुल्क को रोशनियाँ दी हैं, इस मुल्क को अंधेरों से निकाला है, फरियाल तालपुर साहब ने जेल काटी है, आसिफ जरदारी साहब, काश ये जेलें पाकिस्तान की आवाम की बेटे के लिए काटते। जिस सूबे में आपकी 20 साल से हुकूमत है वो सूबा डाकुओं के सुपुर्द है। आप हमें अब भाषण दे रही हैं कि जी इनको ये करना चाहिए था। बुशरा बीबी एक घरेलू खातून है, वो कोई पब्लिक ऑफिस होल्ड नहीं करती थी। अगर उनकी जान खतरे में है और आपका मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि रात को 2 बार एम्बुलेंस वहां जा रही है, किसी को ये राइट नहीं है पूछने का क्या वो बेवारिस है? वो हमारे कायद की ज़ौजा हैं, उनकी मनकुआ हैं, हमारे लिए बड़ी ऑनरेबल है। लेकिन बुशरा बीबी की रिहाई बड़ा मसला है। ये जो फार्मर का इस्तेसाल हो रहा है, किसान का इस्तेसाल हो रहा है, फार्मर का इस्तेसाल किसने किया? आवाम इस वक्त पिस गई है, वो बड़ा मसला है। मैंने गरीदा साहबा, मैंने जिंदगी में ये पहली हुकूमत सुनी है। ये हुकूमत नफीसा शाह साहबा किससे मुतालबा कर रही थी? ये दुनिया की पहली हुकूमत है जो अपने आप से मुतालबा कर रही है। ये हुकूमती बेंचों में भी है और ये अपोजिशन का भी रोल प्ले कर रहे हैं। मतलब इनका सर भी घी में है और इनकी चारों कढ़ाई में, इसके बावजूद ही एतराज कर रही हैं। अब नहीं करेंगी, नहीं करना पड़ेगा। पूछे ना, ब्रेक ले लें, सिंध के वज़ीर आला से पूछे, भैया 20 साल से हुक्मरान है, 20 साल पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा। कच्चे के डाकुओं पे क्यों नहीं, ये शमीला साहिबा से सवाल करते हैं। ब्रेक लेने दें, मुझे इजाजत दें। लस्से का शॉर्ट क्विक ब्रेक, वापस आते हैं। शमीला फारूकी, ताहिरा औरंगजेब साहिबा, नदीम कुरैशी साहब से कुछ मजीद सवाल करते हैं। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। प्रोग्राम में मौजूद है शमीला फारूकी साहिबा, नदीम कुरैशी साहब और ताहिरा औरंगजेब साहिबा। ताहिरा साहिबा, नून लीग के साथ क्या मसला है? आपके अंदर इतनी फूट पड़ गई है, आपकी लीगी क़यादत जो सीनियर है आपस में ही एक दूसरे के वो गले पर पड़े हुए हैं और एक दूसरे के बयानात की तरदीद कर रहे हैं और शहबाज शरीफ हुकूमत को नुकसान पहुँचाने की या ना पहुँचाने की जो भी है, बहरहाल एक सूरत हाल तो क्रिएट हो रही है। मसला क्या? नहीं, मैं नहीं समझती, बल्कि मुझे तो ये लगता है कि PTI में बड़ी इंतशार फैल गया। शेर अफजल साहब कोई और बात करते हैं, उमर अयूब साहब कुछ और कहते हैं, लतीफ़ खोसा से हटा दिया शेर अफजल को। लतीफ़ खोसा साहब एक और भी बताते हैं। फिर जो आते हैं अपने अली अमीन गंडापुर साहब, उनका एक और स्टेटमेंट होता है। आपकी तरफ राना सनाउल्लाह कुछ और कहते हैं, ख्वाजा साद रफ़ी कुछ और कहते हैं, ख्वाजा आसिफ कोई और बात करते हैं, जावेद लतीफ़ कुछ और बात करते हैं। सिर्फ जावेद लतीफ़ मीडिया पे कुछ ना कुछ बोल रहे हैं, बाकी तो कोई भी नहीं बोल रहा। सर राना सनाउल्लाह साहब जो बातें कर रहे हैं वो उन्होंने कर दी एक दफ़ा, जो कर दी, लेकिन बात इसका नुकसान क्या आप नहीं समझते आपकी हुकूमत को या आपकी पार्टी के अंदर को पड़ रहा है? नहीं, देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, जो प्राइम मिनिस्टर साहब हैं वो सबकी मुशावरत से, सबके सलाह मशवरे से शहबाज शरीफ साहब को बनाया गया और मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने ये फैसला जब किया तो उसकी सब ने तायद की, उसमें तमाम ये लोग बैठे थे। लेकिन अब नून लीग के अंदर सोच है कि उन्होंने ही नवाज शरीफ को दीवार से लगा दिया। नहीं, कोई किसी को दीवार से नहीं लगा सकता और ख़ास तौर पे नवाज शरीफ साहब को तो कोई भी नहीं लगा सकता। उनके जो फैसले हैं हमेशा उन फैसलों का हमने मुस्लिम लीग पंजाब में तो फिर भी नवाज शरीफ कुछ ना कुछ नहीं, चलें, तंदूर पे रोटी का रेट चेक करने नजर आ जाते हैं। ये नहीं, बट विफाक में तो कहीं नजर नहीं आता। पंजाब में आप देखिए सबसे बड़ा मसला स्मॉग का था और ये जो शुरू होती थी अक्टूबर से और जाती है मई तक।
اب دیکھیں آپ پنجاب میں انوائرمنٹ کے لیے کلائمیٹ چینج کے لیے پلاسٹک بیگز بند ہو گئے ہیں، بڑی سختی سے اس پہ عمل کیا جا رہا ہے، شجر کاری مہم کا آغاز کیا گیا ہے. پھر اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی جو ہم اسکوٹیاں دے رہے ہیں بچیوں کو اس سے بھی بڑا ماحول میں فرق پڑے گا. پھر یہ ہوگا کہ جو اور تندور پہ روٹی کا ریٹ چیک کرنے جا رہے ہیں نواز شریف. وہ بھی جا رہے ہیں. آٹے کا توڑا 3 بار کے سابق وزیر اعظم 20 کلو کا جو آٹے کا توڑا تھا لگا دیا نا نواز شریف کو. پھر اس میں تندور کی دیوار سے لگا دیا آپ لوگوں نے. 800 روپے کا فرق پڑا ہے ایک 20 کلو کے آٹے کے توڑے پہ. 2800 سے 2000 کا ہوا ہے. 800 کا فرق پڑا ہے. روٹی 16 روپے کی، نان 20 روپے کا. میاں نواز شریف کی یہ بہت بڑی عظمت اور بڑائی ہے کہ وہ وفاق میں کہیں ان کا کردار نظر نہیں آ رہا. شہباز شریف صاحب نے بالکل دیوار سے لگا دیا. نہیں، انہیں بالکل نہیں لگائے گا. ان کی مشاورت سے شہباز شریف صاحب، میں سمجھتی ہوں، جانتی ہوں، ان نواز شریف صاحب کی مشاورت سے شہباز شریف صاحب ہر قدم اٹھاتے ہیں اور ان کے صلاح مشورے کے بعد چلتے ہیں. یہ بالکل فیکٹ ہے اور یہ حقیقت ہے. یہ اس خاندان کی، اس گھر کی روایت بھی ہے، بڑوں کا احترام اور بڑوں کی. اب ذرا پاکستان تحریک انصاف کی پھوٹ کا بات کر لی جائے. ندیم قریشی صاحب، شیر افضل مروت کو ہٹا دیا پی ایس سی کے سربراہی سے، وجہ؟ پہلے میں آپا کی بات کی گزارش کر دوں. انہوں نے فرمایا کہ جی پنجاب میں آٹے کا تھوڑا سستا ہو گیا. انہوں نے جو سب سے بڑا پنجاب میں ظلم کیا نا، وہ یہ ظلم کیا کہ جو غریب پروڈکشن کرتا ہے گندم کی، اس کے ریٹ کم کر دیے، اور جو امیر پروڈیوس کرتا ہے پروٹین مرغی کے گوشت کی صورت میں، اس کے ریٹ 3 گنا کر دیے. مطلب 2 روپے روٹی پہ کم کر کے 100 روپے مرغی کے گوشت پہ بڑھا دیے. انہوں نے وعدہ کیا تھا، دونوں دائیں بائیں دونوں میرے لیے بڑی قابل احترام ہے. ان کی لیڈرشپ نے بھی وعدہ کیا تھا، ان کی لیڈرشپ نے بھی وعدہ کیا تھا 300 یونٹ بجلی کے فری دیں گے. وہاں 300 تھے، یہاں 200 یہ بھی 300 500 تھے نا. آپ 250 دے دیں، آپ 250 دے دیں. اچھا دوسری گزارش، شیر افضل مروت صاحب کو پاکستان تحریک انصاف نے نامزد کیا تھا. وہ ایڈوکیٹ ہیں، اب لا گریجویٹ ہیں، سابق جج ہیں اور انتہائی دلیر لیڈر ہیں، سرمایہ ہیں پاکستان تحریک انصاف کا. گورنمنٹ سائیڈ سے ان کا نام سن کر ایسی کپ کپی تاری تھی، ہم پریشان تھے کہیں گورنمنٹ کے بینچز پہ لوگوں کو بخار نہ ہو جائے. شیر افضل مروت کا نام سن کے آپ نے حکومت کے کہنے پہ ان کا نام وڈرا کیا. سنیں، ہم نے آپ لوگوں کا جو اعتراض ہوتا ہے کہ جی ہم ڈیموکریٹک لوگ نہیں ہیں، ہم سسٹم کو نہیں چلنے دے رہے، ہم روڑے اٹکا رہے ہیں سسٹم میں. جب گورنمنٹ نے کہہ دیا جی شیر افضل مروت کے نام سے، ہمیں خوف بہت آتا ہے. کہنے پہ آپ نے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا ہیڈ چینج کر دیا، جس کا کام ہے حکومت پہ چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہوتا ہے. سن تو لیں، اسی حکومت کے کہنے پہ، حکومت کے کہنے پر نہیں، حکومت کے خوفزدہ ہونے پر، حکومت کے پریشان ہونے پر، حکومت کے افسردہ ہونے پر. کیونکہ پی ایس سی کی سربراہی ہے جس کا کام ہی حکومت پہ چیک اینڈ بیلنس ہے. دیکھیں نا، میں وہی تو گزارش کر رہا ہوں. حکومت کو آپ نے ریلیکس کر دیا. ہماری طرف سے ریٹرن نام شیر افضل مروت صاحب. یہ آپ نے مکمل ایڈمٹ کر لیا. دیکھیں نا، یہ آپ نے مکمل ایڈمٹ کر لیا. آپ نے میری مرضی کی بات تو سننی نہیں، اپنی مرضی کی بات کرنی ہے. آپ نے کہا کہ حکومت کے خوفزدہ ہونے سے ہم نے نام وڈرا کر دیا. میرے کہنے پہ ابھی اسپیکر نیشنل اسمبلی کو فون پر لیں، ان سے پوچھیں جی شیر افضل مروت کے نام پر یہ جو آپ کو اتنا ٹیمپریچر آپ کا ہائی ہوا، خوف کا جو عالم طاری تھا، آپ کو کیا وجہ تھی؟ ہم نے تو ریٹرن میں نام دیا ان کا. جب حکومت کی طرف سے ریزسٹنس ہوئی ہے اور انہوں نے کہا جی شیر افضل مروت کا نام سن کے حکومت کو ریلیکس کر دیا نا، حکومت کر لیا. جس کمیٹی کا کام ہے حکومت چیک اینڈ بیلنس. ہم نے جو دوسرا نام دیا حامد رضا صاحب کا، وہ بھی ایک بڑا شاندار نام ہے، ایک بڑے زبردست لیڈر ہیں. ہماری پارٹی کا نام ہے، جس کو دیکھیں بی بی، جس کو عمران خان نامزد کریں گے وہ ہماری پارٹی کے سر کا تاج ہے. ہمارے لیے اپنے لیڈر کا حکم سب سے زیادہ افضل ہے. وہ شخص جو جیل میں بیٹھا ہے اور آج پوری حکومتی جماعتیں کہتی ہیں پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تباہی کا ذمہ دار عمران خان، پاکستان کی معاشی پالیسی کی تباہی کا ذمہ دار عمران خان، پاکستان سے فلاں لوگ روٹ گئے. سنیں ایک جملہ صرف کوئکلی، شبیلہ فاروقی صاحب سے لاسٹ کمنٹ اتنے سارے ارسطو، اتنے سارے افلاطون، اتنے سارے یہ ذہین اور انٹلیکچوئل لوگ بیٹھ کر ایک شخص سے خوف زدہ ہیں، پھر وہ جیل میں بیٹھا ہوا شخص طاقتور نکلا نا ان سب سے. شبیلہ فاروقی معذرت کے ساتھ، یہ جتنی باتیں آپ نے ابھی کی ہیں نا کہ یہ عمران خان نے پاکستان کو اندھیروں میں دھکیلا، ہم یہ کہتے ہیں پاکستان نے، عمران خان نے پاکستان کو آئسولیشن میں لے گئے، یہ بالکل حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے، یہ جھوٹ ہے، یہ سب حقیقت ہے. بات یہ ہے کہ اس وقت آپ جو پارلیمان کے ساتھ کر رہے ہیں، جو آپ لوگ اپنے ساتھ کر رہے ہیں، یہ بھی حقیقت ہے. آپ لوگ اپنے آپ کو بھی آئسولیشن میں لے کے جا رہے ہیں، آپ پارلیمان کو بھی آئسولیشن کے اندر لے کے جا رہے ہیں. آپ چاہتے ہیں کہ عوامی مسائل کا حل وہاں پر نہ ہو. بشرا بی بی کا نام لو تو ان کو آگ لگ جاتی ہے. بی بی آصفہ کے اوت کے اوپر انہوں نے طوفان بدتمیزی کھڑی کری. ان کو احساس نہیں ہو کہ ان کے گھروں میں بھی مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں. کسی کو احساس نہیں ہوا کہ وہ بچی ہے، شہید بی بی کی بیٹی ہے، اس کا پہلا الیکشن تھا، وہ الیکشن لڑکی آئی ہے، آپ اس کو عزت دیں. یہ غیر پارلیمانی روایتیں ڈالی جا رہی ہیں.
ये इनको बड़ी भारी पड़ी है। अगले प्रोग्राम में करेंगे। वक्त बिल्कुल खत्म हो शहीद चुका, बीबी के वक्त कफन खत्म को हो ना चुका इन्होंने है। अपने नदीम लिए कुरैशी हर साहब, चीज के लिए बहुत निजात का शुक्रिया। बाइस बना लिया शबीरा है। फारूकी साहिबा, ताहिरा औरंगजेब साहिबा, बहुत शुक्रिया। I'll see you tomorrow inshallah 8 o'clock on GTV. Allah Hafiz.